बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत ने एक नई पाबंदी लगा दी है। वो नई पाबंदी है क्या, मैं आपके सामने रख देता हूँ, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। अगस्त में अफगानिस्तान की तालिबान इंतज़ामिया ने ये पहले की जो पाबंदियाँ हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, उसके बाद जो नई पाबंदियाँ हैं वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। अगस्त में अफगानिस्तान की तालिबान इंतज़ामिया ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट, मर्दों की शेविंग, मीडिया और तकरीबात जैसे रोज़मर्रा की ज़िंदगी के मामलात में इस्लामी क़वानीन नाफिज करने का ऐलान किया था। और ये 26 अगस्त 2024 को ली गई एक तस्वीर मैं आपके सामने रख देता हूँ कि हेलमंद सूबे के इलाके में लश्करगाह में एक रेस्टोरेंट के मेन्यू पर खानों की तफसीलात के साथ मछली की सेंसर शुदा तस्वीर देखी जा सकती है। और अफ़गानिस्तान की तालिबान की अखलाकियात की वजारत ने 14 अक्टूबर को एक कानून नाफिज करने का ऐलान किया था। और उसके बाद आप देख सकते हैं कि मछली का जो चेहरा है वो नज़र नहीं आ रहा, उसको एक तह में और इसको एक बाकायदा तौर पर शेप दिया गया है, ब्लर किया गया है, या फिर एक लेयर दी गई है कि वो जो मछली का पूरा चेहरा है वो नज़र ना आए। ऐसा क्यों किया गया है? ऐसा उन्होंने ये कहा है कि साहब ये जो अखलाकियात है इस बात का तकाजा करती है। अखलाकी कवानीन की तामील करते हुए अफ़गानिस्तान के कुछ सूबों में जानदारों की तस्वीर नशर करना बंद कर दी हैं, ये इस वक्त हो रहा है। और उसके बाद अमरीकी ख़बर रसां इदारे AP के मुताबिक रवां साल अगस्त में अफ़गानिस्तान की ये जो वजारत, इसका नाम आपको पता है क्या है? अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। इस वजारत ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट और उसके बाद मर्दों की शेविंग, मीडिया और तकरीबात जैसे रोज़मर्रा की ज़िंदगी के मामलात में इस्लामी क़वानीन नाफिज करने का ऐलान किया था। इस कानून का आर्टिकल 17 जानदारों के हवाले से ये बताता है कि जानदारों की तस्वीर की इशाअत पर पाबंदी आयद की जाती है, जिससे अफ़गान मीडिया और आज़ादी सहाफ़त के हवाले से खदशात पैदा होते हैं। ये आपको याद है कि अफ़गानिस्तान में जो लड़कियों की तालीम है उस पर पाबंदी आयद कर रखी है अफ़गान तालिबान ने। तो ये कोई यानी एक ऐसे इस्लामी क़वानीन ये तो नहीं आपको बताते कि ख़वातीन की या लड़कियों की ही तालीम आप रोक दें। ये तो आप इस वक्त एक ताकत के नशे में, जो ताकत के नशे में जो कुछ होता है वो फिर इस्लामी क़वानीन के नाम पर कुछ करे या फिर आज़ादी जमहूरियत के नाम पे कुछ करे, तो इसको कोई भी सपोर्ट नहीं कर सकता। अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर वजारत एक तर्जुमान सैफुल इस्लाम खैबर ये बताते हैं कि तखार में, मैदान वर्दक और कंधार सूबों में सरकारी मीडिया को किसी भी जानदार यानी इंसानों और जानवरों की तस्वीर नशर न करने के अहकामात दिए गए हैं। ये एक नई रिवायत है, मैंने इससे पहले ये चीज़ नहीं देखी। यानी हम ये देखते थे कि जब अभी देखते ही हैं पाकिस्तान में और उसके अलावा जो दुनिया के दूसरे ममालिक हैं उसमें एक चीज़ तो है ना कि पिक्टोरियल डिपिक्शन ऑफ वुमेन की जाती है कि जिस एड में या जिस कमर्शियल में कोई ज़रूरत नहीं होती किसी खातून की, तो उसको वहाँ ला खड़ा कर दिया जाता है। हम ऐड देखते हैं, उसमें आप देखें कि खातून एक शेविंग क्रीम के साथ आती हैं और ये बताती हैं कि ये आपने क्यों इस्तेमाल करना है। खातून आती हैं बाकायदा रेज़र के साथ। ये भी एक अनोखी चीज़ है। बहरहाल सैफुल इस्लाम खैबर ने एक रोज़ पहले एसोसिएटेड प्रेस को ये बताया था कि उनकी वजारत अखलाकी क़वानीन पर अमल दरामद की ज़िम्मेदार है। और उन्होंने वाज़ेह नहीं किया कि आया ये क़वानीन तमाम मीडिया बशमूल गैर मुल्की इदारों पर लागू होंगे या सिर्फ अफ़गान चैनल्स और वेबसाइट्स पर इसका इतलाक़ होगा। तो मेरा ख़्याल है कि ये सवाल ही ऐसा है कि जो अपने अंदर एक लतीफ़ा समोए हुए, ये अफ़गान तालिबान और उनके जो मातहत चैनल्स होंगे ये वहाँ एक राइज तरीक़ा होगा। अलबत्ता वहाँ का जो सोशल मीडिया है शायद इन कवानीन पर अमल ही ना करे। बहरहाल अफ़गानिस्तान के अलावा सऊदी अरब और ईरान समेत किसी भी दूसरे इस्लामी मुल्क में इस तरह की पाबंदियाँ आयद नहीं हैं। इस्लामी मुल्क हैं लेकिन ऐसी पाबंदियाँ नहीं हैं।
بہرحال یہ بھی انہوں نے نہیں بتایا ہے، جو صاحب ہے نا یہ دعویٰ کر رہے ہیں پابندی کا، ان قوانین کو کس طرح نافذ کیا جائے گا اور اس حکم کی تعمیل کی ڈیڈ لائن کیا ہے، یہ بھی نہیں بتایا گیا ہے۔ بہرحال 1990 کی اگر بات کی جائے تو اس دہائی میں اپنی سابقہ حکومت کے دوران افغان طالبان نے ٹیلی ویژن پر پابندی عائد کر دی تھی، ریڈیو پر اور اس کے علاوہ اخبارات پر مکمل طور پر پابندی عائد کر دی تھی، اور اس کے بعد 2022 میں دوبارہ اقتدار میں آنے کے بعد طالبان کی عبوری حکومت نے خواتین اور لڑکیوں پر تعلیم اور ملازمتوں پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ آپ دیکھیں یہ ایک مساوات کا تو ایک طریقہ ہے نا کہ صاحب آپ یہ ممکن نہیں ہے کہ لڑکیوں کی تعلیم، کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ لڑکیوں کی تعلیم، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ لڑکیوں کو تعلیم نہیں دی جانی چاہیے، کیوں نہیں دی جانی چاہیے؟ آپ یہ اچھا ٹھیک ہے، ایک لمحے کو یہ مان لیں کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ بھائی وہ لڑکوں کے ساتھ نہ پڑھیں، تو ان کے اپنے بھی اسکولس ہوتے ہیں نا، ان کے اپنے بھی کالجز، یونیورسٹیز۔ ایک ایسی یونیورسٹی کا قیام آپ عمل میں لائیں کہ جہاں صرف خواتین ٹیچرز ہوں، ایک ایسی یونیورسٹی کا قیام آپ عمل میں لائیں کہ جہاں خواتین اساتذہ ہوں اور وہاں صرف خواتین اور لڑکیاں ہی زیر تعلیم ہوں، تو آپ یہ کر سکیں، اور لیکن آپ یہ نہیں کر رہے۔ یعنی چور کو بند کرنے سے چوری کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ مجھے ایک بات بتائیں، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں چور کو بند کرنے سے چوری ختم نہیں ہوتی۔ تو اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ لڑکیوں کو بے پردگی سے بچانے کے لیے، یا پھر جو آپ نام نہاد قوانین لاتے ہیں کہ یہ صاحب ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، پھر آپ یہ بھی لائیں نا، اس کا متبادل بھی تو موجود ہے، لیکن یہ آپ نہیں کر رہے ہیں کیونکہ جو پاپولر مووز ہیں وہ آپ کریں گے۔ بہرحال اس سے پہلے گزشتہ ماہ طالبان رہنما ملا ہیبت اللہ اخونزادہ نے ایک حکم نامہ جاری کیا تھا جس میں حکومت کے تمام محکموں کے سربراہان کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ منصوبوں کے افتتاح کے وقت ربن کاٹنے اور جوتوں کے ساتھ استقبال کے لیے بچھائے گئے قالینوں پر نہ چلیں۔ تو وہ پھر کیسے چلیں گے؟ اگر مجھے ایک بات بتائیں کہ آپ نے یہ تمام تر چیزیں بتا دیں، لیکن یہ کون اس کا اہتمام کرتا ہے؟ یعنی یہ جو قالین بچھائے جاتے ہیں اور جوتوں کے ساتھ استقبال کے لیے بچھائے گئے قالینوں پر نہ چلیں، اس کا مطلب یہ کہ بغیر جوتوں کے چلیں۔ بہرحال یہ ایک حیرت انگیز قوانین نافذ کیے جا رہے ہیں اس وقت دھڑا دھڑ افغانستان میں۔ افغانستان کی وزارت کی جانب سے طالبان کے تمام اداروں کے عہدیداروں کو بھیجے گئے حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ ربن کاٹنا اور قالینوں پر جوتے پہن کر چلنا غیر مسلموں کی روایات ہیں۔ صحیح ہے، تو پھر آپ قالین بچھائیں نا، تو سیدھے جوتے پہن کے آئیں۔ گزشتہ ماہ ہی کینیڈا، آسٹریلیا، جرمنی اور ہالینڈ نے کہا تھا کہ وہ صنفی امتیاز کے باعث افغان طالبان کے خلاف عالمی عدالت انصاف میں شکایت درج کرنے پر غور کر رہے ہیں، جو خواتین اور لڑکیوں کی تعلیم خاص طور پر متاثر ہو رہی ہے۔ اس معاملے پر 26 ستمبر کو نیو یارک میں ایک پریس کانفرنس میں ان ممالک کے وزرائے خارجہ نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ صنفی امتیاز کے خاتمے کے لیے پہلے طالبان حکومت سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اگرچہ طالبان نے ابھی تک اس حوالے سے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا، تاہم ان کا کہنا ہے کہ افغانستان میں خواتین کو شریعت کے مطابق حقوق دیے گئے ہیں۔ شریعت میں یہ کہاں لکھا گیا ہے کہ ان کو تعلیم سے روکا جائے؟ یہ کہاں لکھا گیا ہے کہ انہیں ملازمتوں سے روکا جائے؟ تو آپ کی مرضی ہے۔ بہرحال یہ پہلا موقع ہے کہ افغانستان میں خواتین پر عائد پابندیوں کی وجہ سے طالبان حکومت کے خلاف کسی قسم کی قانونی کارروائی کے بارے میں سوچا جا رہا ہے۔ افغان طالبان کی امارت اسلامیہ نے افغانستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے 4 یورپی ممالک کے مشترکہ بیان کے جواب میں کہا کہ تمام شہریوں کے حقوق کو یقینی بنایا گیا ہے۔ نائب ترجمان حمداللہ فطرت نے بتایا کہ مغربی ممالک کی جانب سے امارت اسلامیہ کے خلاف اس طرح کے بیانات عجیب و غریب ہیں۔ ان کے مطابق ملک میں انسانی حقوق کو یقینی بنایا جاتا ہے اور کوئی صنفی امتیاز نہیں ہے۔ یعنی یہ عجیب بات ہے کہ بندہ سوچے کہ خواتین کی جو تعلیم ہے وہ متاثر ہو رہی ہے، نہیں،
لڑکیوں کی تعلیم متاثر ہو رہی ہے، نہیں، یہ صاحب اپنی میں ہی لگے ہوئے ہیں، امر بالمعروف و نہی عن المنکر، یعنی اس لفظ کا ویسے مطلب یہ ہے، اس جملے کا بلکہ، کہ اچھے کاموں کی تلقین کرنا اور برے کاموں سے روکنا۔ لیکن کیا یہ اچھا کام ہے کہ خواتین کی جو تعلیم ہے، لڑکیوں کی تعلیم ہے، وہ متاثر ہو، ان کو ملازمتوں میں آپ کوئی حق نہ دیں اور جو آپ منمانی کرنا چاہتے ہیں وہ کرتے رہیں؟ عجیب بات ہے، لیکن یہ آپ مسلسل کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔